بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نیچرل حکیم چینل کی جانب سے اپنے تمام دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں السلام علیکم۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ہوں گے اور آپ کو میری ویڈیوز بھی پسند آ رہی ہوں گی۔ ناظرین، آج میں غیر ضروری بال اتارنے کا آسان سا ایک ٹوٹکا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ ناظرین، خاص طور پر خواتین یہ چاہتی ہیں کہ ان کے جسم سے غیر ضروری بالوں کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے۔ تو ناظرین، آج کا میرا یہ جو ٹوٹکا ہے یہ نہایت ہی کارگر اور مجرب ہے۔ ناظرین، اس کے استعمال سے آپ کے جسم سے غیر ضروری بال 10 دن کے اندر اندر ختم ہو جائیں گے اور دوبارہ نہیں آئیں گے۔ تو ناظرین، نسخے کو ضرور آزمائیے گا۔ ناظرین، نسخے کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ نیچرل حکیم کے آگے لکھے سرخ رنگ کے بٹن سبسکرائب کو دبا دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ تو ناظرین، ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، نیاز بو کے 5 سے 6 آپ نے پتے لے لینے ہیں۔ نیاز بو، جسے ریحان بھی کہتے ہیں، نیاز بو ہم عام زبان میں اسے پبری بھی کہتے ہیں۔ یہ چٹنی وغیرہ میں استعمال ہوتی ہے، اس کی خوشبو کافی زبردست ہوتی ہے۔ تو ناظرین، نیاز بو کے 5 سے 6 پتے لے کر آپ نے 3 پیاز کی جھلی کے ساتھ انہیں پیس لینا ہے۔ ناظرین، باہر والی جو جھلی ہوتی ہے پیاز کی وہ لے لینی ہے۔ 3 پیاز کی جھلی اور 5 سے 6 پتے نیاز بو کے لے کر آپ نے انہیں پیس لینا ہے۔ ہاتھ اور چہرے کے غیر ضروری بالوں پر رات کو سونے سے پہلے آپ نے لگا لینا ہے اور صبح دھو لینا ہے۔ 10 دن آپ نے یہ عمل دہرانا ہے۔ 10 دن کے بعد بالوں کو آپ نے ایک بار اتار لینا ہے۔ اگر زیادہ بال ہیں تو مدت آپ بڑھا بھی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو ساری زندگی بال دوبارہ نہیں آئیں گے۔ تو ناظرین، اس نسخے میں صرف 2 چیزیں استعمال ہوئی ہیں، نیاز بو کے پتے اور پیاز کی جو جھلی ہے وہ۔ آپ نے ان دونوں کو باریک پیس کر مکس کر لینا ہے اور رات کو سونے سے پہلے آپ نے غیر ضروری بالوں پر لیپ کر دینا ہے، ہلکا سا آپ نے لیپ کرنا ہے اور صبح اٹھ کر آپ نے دھو لینا ہے۔ یہ عمل آپ نے 10 دن تک کرنا ہے۔ 10 دن کے بعد آپ نے بال اتار لینے ہیں۔ اس کے بعد دوبارہ بال نہیں آئیں گے، اور اگر بال زیادہ گھنے ہیں تو آپ مدت میں 2-4 روز کا اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی، اور ویڈیوز کو آپ نے شیئر اور لائک کرنا نہیں بھولنا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔